لیاری گینگ وار کے دہشت گرد کے ٹریننگ حاصل کرنے کا انکشاف ہوا ہے۔ گینگ وار کا کرندہ شاکر اور پولیس والا قتل، بھتہ خوری اور دیگر سنگین جرائم میں ملوث ہونے کے ساتھ سندھ پولیس کا حاضر سروس اہلکار بھی نکلا ہے۔ ملزم اور اس کے تین ساتھیوں کی تفتیشی رپورٹ وقت نیوز نے حاصل کر لی ہے۔ آپ کو اپ ڈیٹ کر رہے ہیں کراچی سے۔ کراچی میں پولیس ٹریننگ سینٹر سے لیاری گینگ وار کے دہشت گرد کے ٹریننگ حاصل کرنے کا انکشاف ہوا ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے نمائندہ وقت نیوز مونس سراج سے۔ مونس، اپ ڈیٹ کیجیے گا اس حوالے سے۔ جی دیکھیں بالکل لقمان، یہ کراچی میں رضاقآباد پولیس ٹریننگ سینٹر میں لیاری گینگ وار کے ایک اہم دہشت گرد کی جانب سے پولیس ٹریننگ حاصل کرنے کا انکشاف جو ہے وہ سامنے آیا ہے۔ اور اس حوالے سے آپ کو بتاؤں کہ فیڈرل بھی انڈسٹریل ایریا پولیس نے ایک کاروائی کی تھی جس میں ملزم شاکر اور پولیس والا کو، اس کے تین ساتھیوں جس میں اکرم لاسی، عبید الرحمان اور اصغر علی بتائے جاتے ہیں، یہ چار ملزمان ہیں جن کو گرفتار کیا تھا فیڈرل بھی انڈسٹریل ایریا پولیس نے۔ اور اب ان ملزمان کی جو تفتیشی رپورٹ وقت نیوز کو موصول ہوئی ہے اس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ملزمان نے سنسنی خیز انکشافات کیے ہیں۔ ملزمان نے دوران تفتیش یہ بتایا ہے کہ ملزم شاکر اور پولیس والے کا یہ کہنا ہے کہ رضاقآباد پولیس ٹریننگ سینٹر میں وہ کمانڈو ٹریننگ حاصل کر رہا تھا، جبکہ ملزم کا یہ بھی کہنا ہے کہ 2007 میں عارف لکٹر والا نے عبد الجبار اور جینگو کے گروپ میں اسے شامل کرایا اور اس ملزم نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر سال 2008 سے 2000۔ بہت شکریہ آپ کا مونس، کراچی سے اپڈیٹ کر رہے تھے ہمیں۔